इस वक्त नवाज शरीफ इंतहाई परेशानी का शिकार है और मुसलसल गिले करता हुआ नजर आ रहा है। यानी कि वो बार बार ये कहता है कि साकिब निसार ने मेरे साथ ये कर दिया, जनरल बाजवा ने मेरे साथ ये कर दिया, जनरल हमीद ने मेरे साथ ये कर दिया। हर किसी के गिले करता नजर आ रहा है, चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट हो। और उसके बावजूद कि इस वक्त हुकूमत इनके पास है। शहबाज शरीफ इसका जो भाई है वो वजीर आजम है, इसकी जो बेटी है मरीम नवाज वो वजीर आला है पंजाब की, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की। मगर उसके बावजूद इसका रोना धोना शुरू है। और उस रोने धोने के बाद जब हालात पैदा हो गए हैं, सहाफ़ी जो बड़ी बड़ी बातें और अहम तरीन चीज़ें सामने ला रहे हैं, बड़े बड़े तजज़ियाकार जो बातें कर रहे हैं, बड़े बड़े जो सियासतदान हैं वो जो चीज़ें कह रहे हैं, जो बड़े बड़े जजेस हैं उनके जो बयानात आ रहे हैं, रिमार्क्स आ रहे हैं, वो बड़े दिलचस्प है। मिसाल के तौर के ऊपर ये आपकी स्क्रीन के ऊपर मरीम रियाज भट्टू का बयान चल रहा है। कहती हैं बुशरा बीवी की बेटियों ने कुरान उठाकर अपनी वालदा के हक में गवाहियां दी, लेकिन इनको ये गवाहियां नजर नहीं आती क्योंकि इन्होंने इंसाफ देना ही नहीं है। हामिद मीर की बात सुने कहते हैं आने वाले 3-4 माह में नून लीग से कहा जाएगा कि मजीद वफादारी साबित करें, जो कि सियासी तौर पर नून लीग के लिए मुश्किल होगा। फिर जब नून लीग थोड़ी सी पीछे हटेगी तो आप देखेंगे कि इनके साथ क्या होता है। असद मलिक की बात सुने कहते हैं अगर हमारी बद्दुआओं से सारे गैर मुस्लिम बर्बाद हो जाते तो हमें कंप्यूटर, इंटरनेट, मोबाइल, जहाज, लाउड स्पीकर, अद्वियात, बीमारियों की वैक्सीन और दीगर साइंसी इजादात कौन बना के देता। अवैस मंगल खान वाला की बात सुने कहते हैं हमें दुश्मन के बच्चों को तो पढ़ाना है, मगर अपने बच्चों को हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट नहीं पढ़ने देनी। सिद्दीक जान कहते हैं जस्टिस जहांगीरी ने तहरीरी ऑर्डर दे दिया है जिससे नमरूद लीग और इलेक्शन कमीशन की काम पे टांग रही हैं। तमाम हारे हुए और जिनको हराया गया उनके फार्म 45 मैच कर गए हैं। अब आरओ को आखिरी मौका दिया गया है बयानी हल्फी जमा करवाने का और जीतने वाले को उनके फार्म भी जमा करवाने का। आगे खाई पीछे मोमबत्तियां, हल्फी देकर झूठ बोलेंगे तब भी जेल, अगर सच बोलते हैं तब भी डबल मौत। 6 जून को काफी मजा आएगा। अब ये हाफिज हमदुल्ला की बात सुने कहते हैं ये अटल फैसला है, JUIF हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी, हुकूमत मुस्ताफी और इलेक्शन का ऐलान करे। अहमद नौरानी की बात सुने जो उन्होंने इंतजार हुसैन पंजोता के बयान के ऊपर बात की, क्योंकि इंतजार हुसैन पंजोता ने कहा इमरान खान ने आज भी सोशल मीडिया टीम की तारीफ की। सोशल मीडिया PTI का सबसे अहम हिस्सा है। तारीखी तौर पर हम फिर उसी दौराहे पर आ गए हैं कि पहले भी फर्द वाहिद था और आज भी फर्द वाहिद है, इसलिए आज के हालात का 1971 से मवाजना तो होगा। अहमद नूरानी कहते हैं इंतजार हुसैन पंजोता के आज के इंटरव्यू और शेख मुजीबुर रहमान की वीडियो के हवाले से PTI के आज के मौक़िफ़ के बाद नून लीग सोशल मीडिया टीम, वकास गोराया सोशल मीडिया सेल, ISI और ISPR की सफ़ों में मातम बरपा है। ये लोग एक आधे बयान के बाद ही झूठी उम्मीदें लगाते क्यों हैं। मुश्ताक अहमद खान की बात सुने कहते हैं हुकूमत ने डी चौक में 19 रोज से जारी सेव गजा धरने का ब्लैकआउट किया हुआ है। हुकूमती टेलीविजन, PTV समेत किसी भी मीडिया चैनल को सेव गजा के धरने में आने की इजाजत नहीं दी जा रही। हामिद मीर कहते हैं पाकिस्तान पर इस वक्त चंद ताकतों का कब्जा है, मौजूदा हुकूमत सिर्फ कठपुतली है, काम सारे वही नामालूम कर रहे हैं। जावेद लतीफ कहते हैं हम कठपुतली हैं, ये बात है तो शर्मिंदगी वाली, लेकिन हकीकत यही है, हमें तो सादा अक्सरियत भी नहीं मिली, मांग तांग कर बंदे इकट्ठे करके हमारी हुकूमत बना दी गई। मियां असलम इकबाल कहते हैं इस शदीद तरीन गर्मी में बनता तो ये था कि हुकूमत आवाम के लिए किसी आसानी का सामान करती और उनको बिजली के बिलों में कुछ रिलीफ देती, ताकि गरीब आदमी कम अज कम एक पंखा या कूलर बगैर परेशानी के चला सकता। मगर यहाँ इस मुस्तरद टोले ने एक बार फिर बिजली के बिलों में इजाफा करके आवाम को आग के कुएं में धकेल दिया है। हालात ये हैं कि लोग बिजली का बिल भरने के लिए अपने घरों का सामान बेचने पर मजबूर हैं, बिजली के भारी करते हैं और जमहूरी तसलसल को तोड़ते हैं। अब ये रोबीन गफूर रहनुमा तहरीक इंसाफ की बात सुने कहती हैं इन तीनों चोरों को पिछली बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुलाया था, ये पेश नहीं हुए। आज फिर अदालत ने बुला रखा है, जिसको कहीं नजर आए पकड़कर अदालत में पेश करें। ये तीनों अवामी मैंडेटेड चोर। नाज़रीन हम याद रखिएगा ये इस्लामाबाद के तीनों हलकों के अंदर इनको 2 नंबर तरीके से जितवाया गया था, उनकी बात कर रही हैं। आरिफ अलवी की बात सुने कहते हैं सोशल मीडिया झूठ बोलता है, क्या अखबार और TV चैनल सच बोलते हैं। सलमान दुरानी की बात सुने कहते हैं 1971 में भी मीडिया ने वही किरदार अदा किया था जो आज मीडिया कर रहा है। मगरबी पाकिस्तान के अवाम को असल हक़ाइक़ बताने के बजाय याहिया खान का बताया सच छुपाते रहे। पहले ये रिपोर्ट करते थे कि सब अच्छा है और कंट्रोल में है, बाद में मशरक़ी पाकिस्तान मतलब मुल्क के अक्सरियती अवाम को गद्दार बना दिया। अब ये आप मुश्ताक अहमद खान की बात सुने कहते हैं सेफ गजा कैंपेन के फ्रंट लाइन मेंबर मारूफ माहिर अमराज और अतफाल प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर जावेद को नामालूम अफराद ने अगवा कर लिया है। डॉक्टर साहब मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, इन्हें फौरी बाजियाब किया जाए। अब ये उमर अयूब की बात सुने कहते हैं जब आप कमीशन की बात करते हैं तो फिर हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट भी पब्लिक करें, आप एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट भी पब्लिक करें और आप APS और दीगर कमीशन की रिपोर्ट भी पब्लिक करें। सिद्दीक जान कहते हैं जियो ने हेडलाइंस ड्रॉप करके पेट्रोल 15 रुपए कम होने की खबर चला के नाच नाच कर शहबाज शरीफ को क्रेडिट दिया, बाद में पता चला कि खबर झूठी है।
امیر عباس کہتے ہیں چینلز کہیں اور سے کنٹرول ہوتے ہیں, چینلز کی چابی کہیں اور ہے. اس وقت چینلز ختم ہو گئے ہیں, لوگ سچ سننا چاہتے ہیں لیکن چینلز پر سچ نہیں بولنے دیا جاتا. لوگ سچ کی تلاش میں سوشل میڈیا کی طرف آنا شروع ہوئے ہیں. شیب شاہین کہتے ہیں وردی پہننے کے بعد جہالت, بد اخلاقی, موز اور گھوڑا بن جاتی ہے. صرف اسلام آباد نہیں, ہر ادارے کا ہر وردی والا اسی طرح بدتمیز اور بے حیا ہے. اگر یہ ٹھیک اور تربیت یافتہ ہوتے تو ملک کا یہ حال نہ ہوتا. عدنان عادل کہتے ہیں جب پیٹرول 150 روپے لیٹر تھا تو چیختے تھے بڑی مہنگائی ہو گئی, اب 268 روپے فی لیٹر ہے تو کہتے ہیں ہم نے سستا کر دیا. صفوت اللہ ورد کہتے ہیں قاضی صاحب کے عمل سے جھاڑ جھنکار کے علاوہ کچھ نہیں جھلکتا, مگر اپنے بے مغز خطبوں اور بے مطلب چٹھیوں سے پوری کائنات کو مروب کرنا چاہتے ہیں. ان کا مسند تک پہنچ جانا ہی نظام انصاف کی ناکامی اور آئین و قانون کے لیے کھلی نحوست ہے. کردار و افکار تو بات کا معاملہ ہے, یہاں تو بنیادی شرم و حیا بھی مفقود ہے. شہباز گل کی بات سنے کہتے ہیں اس وقت پلان یہ ہے کہ عمران خان کو کسی بھی طرح سے ختم کر دیا جائے, ورنہ حادثہ بنا کر آہستہ آہستہ زہر دے کر پی ٹی آئی کے اندر سے کسی کو پی ٹی آئی کا وارث بنا کر پیش کیا جانے کا پلان, کیونکہ ایسے شخص کو پیش کیا جائے گا جو پہلے سے ہی پی ٹی آئی کے لوگوں کو قابل قبول لگ رہا ہوگا, تو ورکرز میں اس کی قبولیت آسان ہو جائے گی. یہ وہ معاملات, یہ وہ ساری چیزیں ہیں ناظرین گرامی کہ جو آپ دیکھ لیں کہ کتنے, یعنی کہ اب تو جو محمد زبیر ہے اب تو وہ بھی بار بار یہ کہہ رہی ہیں کہ جی جو ہمیں حکومت ملی ہے یہ حکومت بیسیکلی تو ہمیں ملی نہیں تھی, یہ تو یعنی کہ جیتی پی ٹی آئی تھی, لیکن انفارچونیٹلی پی ٹی آئی کا جو مینڈیٹ تھا وہ چوری کر کے ہمیں دے دیا گیا اور اب ہم اس کے مزے لے رہے ہیں, اب ہم اس کو انجوائے کریں. اندازہ لگا لیجیے کہ پاکستان کے اندر یعنی کہ اب جب ایسا سسٹم ہوگا کہ حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ اپنے منہ سے یہ ایکسیپٹ کریں گے, اپنے منہ سے یہ بات نکالیں گے, خود مانیں گے کہ جی ہمیں تو حکومت ملی نہیں تھی, ہم تو ہار گئے تھے, ہم تو ہارے ہوئے تھے, اور جو جیتے ہوئے تھے ان کو ہروا کے ہمیں بھیک میں دی گئی ہے حکومت. اور پھر جو حامد میر ہیں وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اس حکومت کے بس کے اندر کوئی بات, کوئی فیصلہ کرنا نہیں ہے, یہ تو اپنا ایک وزیر تبدیل نہیں کر سکتے ہیں, یہ تو اپنا کہیں وزیر آئی جی نہیں لگوا سکتے ہیں. اور پھر ساتھ ساتھ جو لوگ یہ حکومت لے کر آئے ہیں یہ آہستہ آہستہ ان سے اپنی باتیں منوائیں گے. نون لیگ جیسے جیسے انکار کرے گی فاصلے بڑھتے چلے جائیں گے, اور یہ 1-2 مہینے کی بات ہے, 1-2 مہینے کی بات ہے. 1-2 مہینے کے اندر اندر آپ دیکھیں گے کہ نون لیگ اب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, اب نواز شریف دیکھیں نا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتا نظر آ رہا ہے, اور نواز شریف اینٹی اسٹیبلشمنٹ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ اس کو پتہ چل چکا ہے کہ سیاست نہیں بچتی بھائی, سیاست ختم ہو چکی ہے, سیاست کھڈے لائن لگ چکی ہے, سیاست کا تو قلعہ ٹھک چکا ہے, عوام ایکسیپٹ نہیں کر رہی, عوام بری طرح ریجیکٹ کر چکی ہے, نہ ہمارے کوئی پروجیکٹس ایسے سامنے آ رہے ہیں. ابھی دیکھیے جو پی ڈی ایم 1 حکومت تھی 1.5 سال ہو رہے, انہوں نے کوئی پروجیکٹ پاکستانی عوام کو نہیں دیا. اس کے بعد نگران حکومت آئی, کوئی پروجیکٹ عوام کو نہیں دیا. پھر اسی نگران حکومت کے بندے اٹھا کر اب پی ڈی ایم 2 حکومت بنائی گئی ہے, فارم 47 حکومت بنائی گئی ہے, کوئی پروجیکٹ 4 ماہ ہونے والے ہیں اس حکومت کو, آپ بتائیے کوئی ایک ڈھنگ کا پروجیکٹ. کبھی کہتے ہیں جی روٹی سستی کر دو, کبھی کہتے ہیں جی گیس سستی کر رہے ہیں. ابھی اب یہ دیکھیے کتنا بڑا ٹوپی ڈرامہ, جیو جیسا چینل چیخے مارتا رہا 15 روپے لیٹر پیٹرول سستا, 15 روپے لیٹر پیٹرول سستا, پتہ چلا 4 روپے پیٹرول سستا کر کے 3 روپے بجلی مہنگی کر دی ہے, فی یونٹ مہنگا کر دیا. اندازہ لگا لیجیے آپ, یہ پاکستان کے حالات چل رہے ہیں. پاکستان کے حالات کو اس نہج پر لانے والے جو کردار ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی پاکستانی قوم حکومت کے اندر جو لوگ ہیں ان کی عزت بھی کرے, ان کو ایکسیپٹ بھی کرے, ان کی بات بھی مانے. جو ہمارا فیک میڈیا 2 نمبر ٹچا میڈیا جو ہے وہ جو بات کہتا ہے پاکستانی قوم آنکھیں بند کر کے اس کو مان لے, اور وہ پھر ابھی اب میں نے آپ کو بتایا نا کہ بڑی بڑی شخصیات اب یہ بھی کہنا, یعنی کہ بڑے بڑے صحافی اب یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو پاکستان کا جو میڈیا ہے اس کے اوپر چونکہ سچ آ ہی نہیں رہا, لوگ سچ سننا چاہتے ہیں, اسی لیے پاکستان کا جو میڈیا ہے, الیکٹرانک میڈیا, ٹی وی جو ہیں وہ فارغ ہو چکے ہیں, ٹی وی چینلز فارغ ہو چکے ہیں, ان کو لوگ نہیں ایکسیپٹ کر رہے, ان کو لوگ نہیں دیکھ رہے, ان سے لوگ محبت ہی نہیں کر رہے ہیں. حالانکہ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ ٹی وی چینلز کی بات کو بڑا سچ مانا جاتا تھا, بڑا کریڈیبل مانا جاتا تھا, ان کو بڑا ایکسیپٹ کیا جاتا تھا. لیکن اب چونکہ سب کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ میڈیا بھی کسی اور کے کنٹرول میں, عدالتیں بھی کسی اور کے کنٹرول میں, نیب بھی کسی اور کے کنٹرول میں, ایف آئی اے بھی کسی اور کے کنٹرول میں, الیکشن کمیشن بھی کسی اور کے کنٹرول میں, بڑے بڑے ججز کسی اور کے کنٹرول میں, سیاستدان کسی اور کے کنٹرول میں, صحافی کسی اور کے کنٹرول میں, تجزیہ نگار کسی اور کے کنٹرول میں. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کے پاکستانی عوام کا بھی ان سب چیزوں سے, ان سب سے اعتماد بھی اٹھ گیا ہے اور دل بھی اٹھ گیا ہے. یعنی کہ پاکستانی عوام اب یہ دیکھ لیجئے نہ الیکشن کمیشن کی عزت کرتی ہے, نہ نیب کی عزت کرتی ہے, نہ ایف آئی اے کی عزت کرتی ہے. اب کوئی ایسے کیس کرتے ہیں یہ تو وہ پاکستانی عوام فوراً جھٹ سے کہتی ہے کہ یہ پھر کوئی سیاست کے اندر انہوں نے انوالومنٹ کرنی ہوگی. اب تو پاکستان کے جو بڑے بڑے
جو جتنے بھی کاروباری لوگ تھے, انویسٹر تھے. ابھی آپ ملک ریاض کی دیکھیں, ملک ریاض حسین کیسے کیسے سخت بیان دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی میں تو کوئی کٹ پتلی نہیں بنوں گا, مجھے آپ بلیک میل کر رہے ہیں, مجھے آپ تنگ کر رہے ہیں. اور پھر اب یہ بھی دیکھیے کہ پھر ان کے دفتر کے اوپر چھاپا بھی لگ گیا, ان کا ریکارڈ بھی سارا قبضے میں لیا گیا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو کچھ کر لیں, جتنا مرضی ظلم کر رہے ہیں, میں جھکنے والا نہیں, میں بکنے والا نہیں, اور نہ ہی میں کوئی کمپرومائز کروں گا. تو یہ سارے وہ حالات ہیں, یہ سارے وہ معاملات ہیں کہ جن معاملات کو پاکستانی قوم بڑی اچھی طریقے سے دیکھ رہی ہے. اور یہ حکومت 2-3 مہینے کے مہمان ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر یہ دعا کر رہے ہیں کہ ہمارے پاک پروردگار ہمارے ملک کے حالات کے اوپر رحم فرما, ہمارے ملک کے حالات کو بہتر کر, اور پاکستان کا اگلا وزیر اعظم اس شخص کو بنا کے جس نے پاکستانی قوم بڑی ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں, اور وہ بھی پاکستانی قوم سے بڑی ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں. اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر ہونے والی اس صدقہ جاریہ دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن کے اندر آمین لکھ کر ہمارے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا.